আলহামদুলিল্লাহ রব্বিল আলামিন والصلاه والسلام على سيد المرسلين والعاقبه للمتقين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا وقال النبي صلى الله عليه وسلم انا علي رضي الله تعالى عنه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لباس المعصفر رواه مسلم محترم ناظرین ہماری بات یہ چل رہی تھی کہ ایک شخص اللہ کے گھر میں پہنچا ہوا ہے حج کی نیت ہے وہاں اللہ کے گھر میں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے مانگ رہا ہے اور اللہ رب العالمین سے سوال کر رہا ہے غور کریں آپ دعاؤں کے جتنے شروط اور آداب ہیں سارے شروط اور آداب موجود ہیں انسان سفر کی حالت میں ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی دعائیں رد نہیں ہوتی ہیں سفر کی حالت میں ہے اللہ کے گھر میں جا کے مانگ رہا ہے جہاں کی اہمیت اور فضیلت ہے کہ انسان جو کچھ مانگتا ہے اللہ رب العالمین اس جگہوں پہ اسے عطا فرما دیتا ہے غرض کی وہ حلال ہونا چاہیے وہ درست ہونا چاہیے دونوں ہاتھ اٹھا کے مانگ رہا ہے اللہ رب العالمین سے ہی سوال کر رہا ہے لیکن یہاں اس کی مانگ رد کر دی جاتی ہے اللہ رب العالمین اس کی مراد کو پوری نہیں کر رہا ہے کیوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب اس کا جواب دیا کہا دراصل بات یہ ہے کہ یہ وہ شخص جو گیا ہے حالت یہ ہے مطعمہ حرام ومشربہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام کھانے حرام کے کھایا اس نے پانی اس نے حرام کا پیا اور اس کا لباس جن لباس کو پہن کے آیا ہے وہ لباس حرام کا ہے غذی بالحرام حرام طریقے سے اس کی پرورش کی گئی ہے فأنا يستجاب لذلك دعائیں کہاں سے اس کی قبول ہو اللہ اکبر پتہ چلا کہ اگر سارے شروط موجود ہیں نماز کے سارے ارکان و شروط ہم مکمل طریقے سے کر رہے ہیں لیکن لباس جو ہم نے پہن رکھا ہے وہ حلال مال کا نہیں ہے حرام مال کا ہے ہماری نماز بیکار ہو جائے گی رد ہو جائے گی جیسا کہ اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوا کہ ایک شخص اگر اللہ کے گھر خانہ کعبہ میں پہنچا ہے حج بیت اللہ کے لیے پہنچا ہے اور اس کا کپڑا حرام کا ہے اللہ رب العالمین اس کی دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا تو ہماری یہ نمازیں حرام مال سے لباس پہن کے پڑھیں ادا کریں وہ نمازیں کیسے قبول ہوں گی اندازہ لگائیں عورتوں کے تعلق سے عورتوں کے کپڑے کتنا ہونا چاہیے شریعت نے اس کی حد بندی کی ہے بتایا ہے شریعت نے کہ ایک عورت کا لباس کس طرح کا ہونا چاہیے عورت کے لیے لازم ہے کہ وہ دوپٹے میں نماز پڑھے اس کے سر پہ دوپٹہ ہونا لازم ہے اور وہ بھی دوپٹہ موٹا ہونا چاہیے باریک دوپٹہ شریعت نے اس سے منع کر دیا ہے دوپٹہ ہونا چاہیے اس کی کیا دلیل ہے آئیے سب سے پہلے اس کی دلیل ابو داؤد کے حوالے سے میں پیش کرتا ہوں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کی راوی عن عائشہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہو قال لا یقبل اللہ صلاة حائض الا بخمار رواہ ابو داؤد و صحیح الالبانی رحمہ اللہ مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یقبل اللہ صلاة حائض بالغ جوان لڑکی کی نماز اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا ہے اللہ بخمارن مگر دوپٹے کے ذریعے سے یعنی لازم ہے اس کے سر پر دوپٹہ ہونا اس سے پہلے بات آئی موتا امام مالک کے حوالے سے کہ مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ان کے سگے بھائی عبد الرحمن بن عوف کی بیٹی حفصہ آئیں انہوں نے حفصہ کو دیکھا کہ ان کے سر پر باریک دوپٹہ ہے انہوں نے فوراً اس کو فاڑ دیا اور ایک موٹا دوپٹہ انہیں دیا گویا کہ موتا امام مالک اس روایت سے اندازہ لگائے کہ اگر ہماری مائیں اور بہنیں نماز پڑھ رہی ہیں لیکن ان کے دوپٹے باریک ہیں تو گویا ان کی نماز خطرے میں ہے ان کو سوچنا ہے سمجھنا ہے کہ ہمارے سر پہ جو دوپٹہ ہے کہیں ایسا تو نہیں باریک ہے سر کے بال نظر آ رہے ہیں گردن کے حصے نظر آ رہے ہیں ایسے دوپٹے میں نماز یقیناً جائز نہیں ہوگی کیونکہ مائی عائشہ رضی اللہ عنہ کا یہ عمل تھا کہ انہوں نے باریک دوپٹے کو فوراً فاڑا
और मोटे दुपट्टे को पहनाया। तो हमारी माँ और बहनों को चाहिए कि कम से कम तीन कपड़े में नमाज़ पढ़ें, एक मोटा दुपट्टा उनके सर पर होना लाजिम है, इसी तरह एक कुर्ता होना चाहिए और इसी तरीके से एक इज़ार, तहबंद, पैजामा हम जिसे कहते हैं, नीचे का हिस्सा होना चाहिए। अगर पैजामा नहीं तो शरीयत ने एक रास्ता और खोला है कि उनका कुर्ता इतना लंबा हो कि पाँव के पुश्त के वाले हिस्से को ढाँप ले। आइए नमाज की हालत में एक और चीज़, नमाज की हालत में ऐसा देखा गया है कई लोग अपने कपड़े को समेटते हैं, कपड़ा पहने हुए हैं लेकिन नमाज हो रही है, अपने बालों में खाज कर रहे हैं, इसी तरीके से नमाज की हालत में अपने कपड़े को समेट रहे हैं या नमाज से पहले अपने कपड़ों के आस्तीन वगैरह को चढ़ा लेते हैं। इस ताल्लुक़ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है, ऐसा करने वाले क्या इनकी नमाज़ें कबूल होगी कि नहीं या सवाब में कुछ कमी होगी? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी भी वजाहत की है। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। अन अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमिरतु अन असजुदा अला सबअतिन वला अकुफ्फा शअरन वला सौबन, रवाहुल बुखारी। सहाबी कहते हैं रदी अल्लाह तआला अन्हु कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है सात आज़ा पर सजदा करने के लिए। सात आज़ा, बिल्कुल हर इंसान जब सजदे में जाता है तो उसके सात आज़ा सजदे में जाते हैं। आप देखें आपके नाक और पेशानी का हिस्सा एक हो गया, दोनों हाथ की हथेली का हिस्सा ज़मीन पे होता है और दोनों घुटने ये ज़मीन पर होते हैं और कदम के दोनों पैर के हिस्से ये जो हैं, कदम की उंगलियां हैं, ये ज़मीन के ऊपर रहती हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहि अजमईन को इसी चीज़ का हुक्म दिया कि सात आज़ा पर सजदा करें। उसके बाद वला अकुफ्फा शअरन वला सौबा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हालत नमाज में मना कर दिया कि हम अपने बालों को और कपड़ों को समेटें। गौर करें इतने ऐसे नमाजी आज हैं कि नमाज पढ़ते पढ़ते अपने बालों में खाज कर रहे हैं, अपने बालों को समेटते नज़र आते हैं, अपने बालों को संवारते हुए नज़र आते हैं। कितने ऐसे लोग हैं नमाज पढ़ते पढ़ते अपने कपड़ों को सही कर रहे हैं, हालाँकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इससे मना फरमा दिया है। कपड़े को, हम बाल को अपने समेटें, इसकी कई एक शक्लें हो सकती है जो मुहद्दिसीन ने हमें बताया है। एक शक्ल ये है कि बालों को हम समेट करके लास्ट में ले जा करके बांध दें, लंबे बाल हैं इंसान के। अब लंबे बाल हैं तो सोचे कि लाओ मैं इसको पीछे ले जा करके किसी चीज़ से बांध दूँ, समेटने की एक शक्ल ये भी है मुहद्दिसीन ने जो बयान किया है। एक शक्ल ये है कि इंसान टोपी, पगड़ी या इस तरह की चीज़ें, खुसूसन पगड़ी जब बांधे तो पगड़ी के नीचे अपने सारे बालों को एक जगह समेट करके बांध ले, ये भी एक शक्ल हो सकती है समेटने की। समेटने की एक शक्ल ये है कि हम नमाज के हालत में अपने बालों को समेटें, ऊपर नीचे करें, बालों को सही करें, दाढ़ी के बालों को हम खाज करें, इस तरह की हालत हमारी हो सकती है। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इससे मना फरमा दिया है। इसी तरीके से कपड़े ऐसे हो सकते हैं कि हम अपने हाथों को धुलते हैं, अपने पैर को धुलते हैं, हाथों को धुलने के लिए अपने आस्तीन को चढ़ाते हैं। इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी मशहूर किताब सही मुस्लिम की शरह के अंदर फरमाते हैं कि उलमा का इत्तफाक है इस बात पर कि आस्तीन चढ़ा के नमाज पढ़ना जायज़ और दुरुस्त नहीं है। सही नहीं है कि हम अपने आस्तीनों को चढ़ा के नमाज पढ़ें। ये कौन कह रहे हैं? इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह, जो एक बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, सही मुस्लिम की जिनकी मशहूर शरह मौजूद है, उन्होंने इस तरह की बात कही है। गौर करें कि हम नमाज के अंदर अपने कपड़े को बांध लें या अपने आस्तीन को चढ़ा लें या नमाज के अंदर अपने कपड़े को उल्टा सीधा करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ से मना कर दिया है, मना फरमा दिया है। क्यों? सबब क्या है, रीज़न क्या है? मुहद्दिसीन ने वो असबाब भी बताए कि क्या सबब है। दो सबब मुहद्दिसीन ने बताए। पहला सबब यह है, चूँकि हम जब सजदे में जाते हैं, अल्लाह के सामने अपना सर झुकाते हैं, तो हमारे जितने भी आज़ा हैं सारे के सारे अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने झुकते हैं। जब हम अपने कपड़ों को आस्तीन तक चढ़ा लेंगे, अपने बालों को हम इस तरह समेट लेंगे, तो जाहिर सी बात है ये हिस्से सजदे में नहीं जा सकेंगे, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। एक रीज़न तो ये मुहद्दिसीन ने बयान किया और एक दूसरा सबब, चूँकि सजदे की हालत में या नमाज की हालत में कपड़े हमारे ज़मीन पर पड़ें या हमारे सर के बाल ज़मीन पर पड़ें, ये इंसान के खुशू और खुशू की अलामत है,
لیکن اگر ہمارے نیچے نہیں پڑھ رہے ہیں گویا ہمارے اندر ایک طرح کا غرور اور تکبر ٹپک رہا ہے، مغرور غرور کے انداز میں، گھمنڈ کے انداز میں ہم اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے آپ کو کھڑا کرنا چاہتے ہیں۔ اسی لیے اس مشابہت سے بچنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرما دیا، گویا کہ پتہ چلا کہ ہمیں نماز کی حالت میں بالکل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ کھڑا ہونا ہے، اپنے بالوں کو ہم سمیٹیں، اپنے کپڑے کے ساتھ ہم کھلواڑ کریں۔ یقیناً ہر مسلمان کو اس سے بچنا چاہیے، اللہ کے تقرب کے لیے آپ کھڑے ہوئے ہیں، آپ کا ذہن، آپ کا دماغ، آپ کے خیالات کہیں اور بھٹک رہے ہیں، یقیناً اس سے آپ کی نمازیں میں بڑی خرابی ہوگی۔ جو ثواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے ان نمازوں کا، وہ ثواب آپ کے خاتے میں کم کر دیے جائیں گے۔ اسی طریقے سے نماز کی حالت میں ہم صدل کریں یا اپنے چہرے کو ڈھکیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرما دیا ہے۔ چنانچہ بالکل ابو داؤد کی صحیح روایت، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن الصدل وان یغطی الرجل فاہ۔ ابو داؤد کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ آدمی نماز کے اندر صدل کرے اور اپنے چہرے کو ڈھکے۔ صدل کیا چیز ہے پہلے اس کو ہم سمجھیں، کیونکہ کئی لوگ ایسے ہو سکتے ہیں معاشرے میں کو نماز ادا کرتے ہوں اور یہ شکل موجود ہو، اور یہ کپڑے سے یہ شکل ہوگی، اس لیے کپڑے کے تعلق سے جب بیان چل رہا ہے اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ اس کی وضاحت ہو جائے۔ صدل کی تین تفسیر محدثین نے پیش کیا ہے۔ پہلی تفسیر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا ہے، المجموع کے اندر موجود ہے، کہا کہ صدل یہ ہے کہ آدمی اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے لٹکا لے۔ یہ اسبال اور صدل گویا کی ایک چیز ہو گئی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے تفسیر کے مطابق۔ امام احمد بن حنبل نے صدل کی تعریف کیا کی ہے، صدل کی تعریف یہ کی ہے کہ آدمی اپنے کندھے پہ ڈائریکٹ چادر، تولیہ یا کپڑا ڈال لے، جس کی وجہ سے خطرہ ہو کہ نماز کی حالت میں اس کا کندھا کھل جائے گا، ڈائریکٹ ڈال لے، ادھر ادھر دائیں بائیں نہ کرے، سیدھا بالکل اپنے کندھے پہ ڈال لے، خطرہ ہے نماز کی حالت میں اس کا کندھا کھل جائے گا۔ اور ہم جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل صحیح حدیث ہے، لا یصلین احدکم فی الثوب الواحد لیس علی عاتقہ منہ شیء۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی اس حال میں نماز ادا نہ کرے ایک کپڑے میں کہ اس کے کندھے کے اوپر کپڑا نہ ہو، وہ ہے کہ کندھے کے اوپر مرد کے لیے لازم ہے کپڑا رکھنا۔ اب اگر آپ صدل کرتے ہیں تو صدل کی صورت میں، یعنی ڈائریکٹ اپنے کپڑے کو آپ لٹکا لیتے ہیں، خطرہ ہے آپ کے کندھے کے کھل جانے کا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرما دیا۔ ایک تیسری تفسیر صدل کی محدثین نے کی ہے، وہ یہ کہ آدمی اس طرح چادر کو، کپڑے کو لپیٹ لے کہ ہاتھ اور اس کے ہاتھ کے پورے حصے اندر ہو جائیں، جب رفع الیدین کے لیے اپنا ہاتھ اٹھانا چاہے نہ نکلیں، بالکل سختی سے چادر کو لپیٹ لینا، تولیہ کو لپیٹ لینا کہ سارا حصہ اندر ہو جائے، اس کو بھی صدل کہا گیا۔ ان تینوں تفسیر کے مطابق آپ دیکھیں گے کہ اگر ہم نماز کے لیے آتے ہیں اور ڈائریکٹ جاکٹ کو، کرتے کو، یا اس طرح وہ لباس جو ہم پہن کے آ رہے ہیں، ڈائریکٹ اپنے کندھے پہ ڈال کے نماز پڑھنا شروع کر دیں، گویا کہ خطرہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم سفر میں گئے، کہیں اور چلے گئے، نماز ہماری لیٹ ہو گئی، گھر کے اندر آئے تو ہم نے سوچا چلو تولیہ ڈال کے نماز پڑھ لیتا ہوں۔ اس طرح اکثر دیکھا گیا ہے لوگوں میں اس طرح کی عادت ہوتی ہے۔ اب تولیہ اگر آپ نے ڈائریکٹ ایسے ڈال رکھا ہے یا چادر کو آپ نے ڈائریکٹ ایسے لٹکا رکھا ہے، یقیناً یہ خطرہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے، اور ہمیں اسی چیز سے بچنا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری یہ نماز رائے گا اور بیکار ہو جائے۔ جہاں تک بات ہے چہرے پر ہاتھ رکھنے کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ آدمی نماز کی حالت میں اپنے چہرے پہ ہاتھ نہ رکھے، وَأَن يُغَطِّيَ الرَّجُلُ فَاهُ، چہرے پر اپنا ہاتھ نماز کی حالت میں نہ ڈالے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے۔ لیکن اگر نماز کے عالم میں نماز پڑھتے پڑھتے آپ کو جمائی آ جائے، یقیناً جمائی کے وقت آپ کو اپنے منہ پر ہاتھ رکھنا ہے، جمائی کے وقت، کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، صحیح مسلم کے اندر ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہا اذا تساوب احدکم فلیمسک بیدہ علی فیہ فان الشیطان یدخل، کہ نماز کی حالت میں اگر جمائی آ جائے تو اسے چاہیے کہ اپنے ہاتھ سے اس کو روکے،
اپنے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ لے. کیوں؟ فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَدْخُلْ, کیونکہ شیطان داخل ہوتا ہے, اس کے منہ کے اندر داخل ہوتا ہے. تو پتا چلا عام حالات میں اپنے چہرے کو ہم نہیں کر سکتے ہیں. کوئی عورت مکمل برکیس کے ساتھ چہرہ نہ کھولے بغیر نماز ادا کرے, شریعت نے اسے منع کر دیا. کوئی مرد اپنے چہرے کو مکمل طریقے سے ڈھک کر کے سوچے میں نماز پڑھوں, اللہ کی قربت حاصل کروں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل سے منع کر دیا ہے. گویا کہ ہمارا چہرہ کھلا ہوا ہونا چاہیے. اسی طرح عورت برکے میں نماز پڑھ رہی ہے تو لازم ہے کہ اپنے چہرے کو کھول کر کے پڑھے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جائز نہیں ہے کہ نماز کی حالت میں ہم اپنے چہرے کو ڈھاک کر کے نماز پڑھیں. ایک مسئلہ اور آتا ہے, کئی لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ ڈریس جو رات کو سونے کے وقت, وہ عام لباس جو سونے کے وقت لوگ پہنتے ہیں جسے ہم نائٹ ڈریس کے نام سے جانتے ہیں, لوگ نائٹ ڈریس میں نماز پڑھنے کے لیے آ جاتے ہیں. ایسا دیکھا گیا, ایک عام چلن ہو رہا ہے, ایک عام حالت لوگوں میں ہو رہی ہے. اللہ اکبر. ذرا دیکھیں صحیح بخاری کی روایت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی سوال کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ایک کپڑے میں نماز پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ بڑا پیارا سوال, اللہ کے نبی ایک کپڑے میں نماز پڑھنے کا کیا حکم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, اوا کلکم یجد ساوین, اے صحابی تمہارے پاس دو کپڑے ہیں. گویا غربت تھی اس وقت, غریبی تھی اس وقت, اس وقت حالات ایسے نہیں تھے کہ دو دو کپڑے ہو سکیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو ایسا جواب دیا. اسی حدیث کے اندر ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آتا ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہی سوال کیا جاتا ہے, یہی سوال کہ ثوب الواحد, ایک کپڑے کے اندر نماز پڑھنے کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے. تو وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اذا وسع اللہ فاوسعوا, جب اللہ نے کشادگی دی ہے تو تم بھی کشادگی اختیار کرو. یعنی ایک کپڑے میں نماز کیوں پڑھ رہے ہو, دو کپڑے اپناؤ, قمیص ہو, ازار ہو, اللہ نے یہ دے رکھا ہے ہمیں. ایک مجبوری تھی جس وقت لوگ ایک کپڑے میں نماز پڑھتے تھے, آج وہ مجبوری نہیں, آج وہ پریشانی نہیں, جس کی وجہ سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو جواب دیا کہ اللہ نے کشادگی دی ہے اس لیے کشادگی کو اختیار کرو. سنن کبریٰ کے اندر ہے, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو متبع سنت تھے, نبی کی ہر ہر بات کو ماننے والے اور آپ کے نقش قدم پر چلنے والے تھے, بڑی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے تھی ان کو. وہ اپنے غلام نافع کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک دن دیکھا کہ ایک کپڑے میں نماز پڑھ رہے ہیں. سنن کبریٰ کی روایت ہے ایک کپڑے کے اندر نماز پڑھ رہے ہیں. جب انہوں نے دیکھا یہ تو کہا کیا ایک کپڑے میں تم بازار جانا, مارکیٹ جانا پسند کرو گے؟ ایک کپڑے کے اندر؟ کہا نہیں, ایک کپڑے کے اندر نہیں پسند کروں گا. تو کہا اللہ رب العالمین کے سامنے ایک کپڑے میں کیسے کھڑے ہو رہے؟ اللہ اکبر. غور کریں آپ, اب ہم اس شخص سے یہ کہیں گے, یہ ساری دلیلیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آگئی, جس سے پتا چلا کہ وہ باریک کپڑے, وہ نائٹ ڈریس جو باریک کپڑے ہیں جن کو انسان پہن کر کے عام سماج میں نہیں جا سکتا, کسی رشتہ دار کے ہاں نہیں جا سکتا, مارکیٹ میں آپ نہیں جا سکتے وہ لباس پہن کر کے, تو اللہ کے گھر میں وہ لباس پہن کے کیوں آئیں؟ اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں, رب العالمین ہمیں یہ دیکھ رہا ہے یا ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں؟ نماز کے اندر یہ حالت ہے بندے کی, اس حالت میں ہم اس طرح کے کپڑے پہنیں جو ہم عام حالت میں رشتہ داروں کے ہاں یا مارکیٹ میں پہن کے نہیں جا سکتے ہیں. آپ غور کریں, اندازہ لگائیں, سوچیں تو ذرا صحیح کہ اس طرح کے کپڑے ہم کیسے پہن سکتے ہیں. اس لیے ہمارے وہ نوجوان جو اس طرح کی غلطی کر رہے ہیں, ہمارے وہ بزرگ جو اس طرح کی غلطی میں ہیں کہ وہ کپڑے جو ہم تنہائیوں میں پہنتے ہیں, وہ عام کپڑے جسے نائٹ کے نام سے, نائٹ ڈریس کے نام سے ہم جانتے ہیں, وہ کپڑے پہن کے ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہوں, یقیناً یہ درست نہ ہوگا, یقیناً یہ جائز نہیں ہوگا. کپڑے کے تعلق سے ایک آخری بات میں آپ کے سامنے پیش کروں گا, کپڑے کے تعلق سے کپڑا ایک مرد کا کہاں تک ہونا چاہیے؟ اللہ اکبر. تخنے سے نیچے لٹکا کے اگر ہم نماز پڑھیں گے تو کیا ہماری نماز درست ہوگی یا درست نہیں ہوگی؟ آپ یہ جان لیں کہ انسان تخنے سے نیچے اپنے کپڑا رکھے, چاہے وہ نماز میں رکھے, چاہے وہ نماز سے باہر رکھے, شریعت نے اس تعلق سے سخت حکم دیا ہے, بڑی سختی سے منع کیا ہے کہ انسان کا کپڑا, مرد کا کپڑا تخنے سے اوپر ہی ہونا چاہیے. نماز تو چھوڑیے, غیر نماز کا یہ حکم ہے. ہر حال میں ایک مومن اور مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے کپڑے کو تخنے کے اوپر ہی رکھے, تخنے سے نیچے نہ لے جائے. آئیے کچھ دلیلیں میں آپ کو بتاتا چلوں
جس سے بات میری بالکل واضح ہو جائے گی۔ صحیح بخاری کے اندر ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی کہتے ہیں، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما اسفل من الکعبین من الازار فی النار، جو کپڑا ٹخنے سے نیچے ہوگا وہ حصہ جہنم کا ہوگا۔ کہتے ہیں نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ کیا کپڑا جہنم میں جائے گا یا انسان کے جسم اور حصے کی بات ہو رہی ہے؟ انہوں نے کہا لوگوں کپڑے کی کیا غلطی ہے، غلطی تو اس کے پہننے والے کی ہے، اس لیے جو غلطی کر رہا جہنم میں وہ جائے گا، کپڑا کیوں جہنم میں جائے گا؟ پتا چلا اس تفسیر سے کہ جہنم کے اندر ہمیں جانے کی دھمکی ملی ہے۔ چنانچہ صحیح مسلم کی ایک اور روایت ہے، اس حدیث کے راوی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کتنی زبردست دھمکی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو دیا ہے۔ اللہ اکبر، ذرا روایت دیکھیں۔ عن ابی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب عليم فعادها ثلاثة فقال أبو ذر يا رسول الله من هم خابوا وخسروا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسبل إزارة المنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب رواه مسلم۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین قسم کے لوگ ایسے ہیں اللہ رب العالمین قیامت کے دن ان سے بات نہیں کرے گا، اور نہ رحمت کی نظر سے ان کو دیکھے گا، اور نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ایک نہیں تین تین بار فرمایا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا آپ تین تین بار یہ بات کہہ رہے ہیں، میں نے کہا اللہ کے رسول من ہم خواب و خسرو، اللہ کے رسول یہ کون بد نصیب ہے جس کے تعلق سے آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نمبر ایک المسبل ازارہ، پہلا وہ شخص ہے جو اپنے پیجامے کو ٹخنے سے نیچے لٹکائے، اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے لٹکاتا ہے، یہ پہلا شخص ہے جو اللہ رب العالمین جس سے قیامت کے دن بات نہیں کرے گا، رحمت کی نظر سے نہیں ڈالے گا، گناہوں سے اس کو پاک نہیں کرے گا، دردناک عذاب ہے۔ دوسرا وہ شخص المنان، جو احسان جتلانے والا ہے، احسان کرے اور جتلا دے۔ اور تیسرا وہ شخص ہے المنفق سلعته بالحلف الكاذب، جو جھوٹی قسمیں کھا کر کے اپنے مال کو بیچتا ہے۔ غور کریں آپ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی زبردست دھمکی دی ہے ایسے لوگوں کو جو نماز یا غیر نماز کی حالت میں اپنے کپڑے کو نیچے ٹخنے کے نیچے لٹکاتے ہیں۔ سوال جہاں تک ہے نماز کی حالت میں ہم کپڑے کو ٹخنے سے نیچے لٹکائیں، غور کریں، نماز ہو یا غیر نماز ہو، اس حالت میں اگر ہم لٹکائیں گے تو اتنی بڑی دھمکی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ اب اگر ہم نماز کی حالت میں اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے لٹکا رہے ہیں تو کیا اللہ رب العالمین ہمیں سزا دے گا؟ ایسی نمازوں کے بارے میں کیا ہوگا؟ نماز ہو یا غیر نماز ہو، ہر حال میں ٹخنے سے نیچے کپڑا لٹکانے سے منع فرمایا ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے کپڑے کو نماز ہو یا غیر نماز ہو، ہر حال میں ٹخنے سے اوپر رکھنا ہے۔ یہی میسج اور پیغام ہے۔ محترم سامعین، اب وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا ہے کہ اور بھی باتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں، انشاءاللہ آنے والی اگلی نشستوں میں مزید باتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔